अस्सलामुअलैकुम, बोलिए खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे सियासी बयानबाजी की, क्योंकि MQM ने यह कहा है कि कराची पर कब्जे की कोशिश हो रही है जिसे नाकाम बनाया जाएगा। MQM रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अंदरूने सिंध में भी जल्द पीपल्स पार्टी का खात्मा होगा। अगले साल मेयर कराची हम बनाएंगे। हिल पार्क पर कब्जे पर डायरेक्टर लैंड, डायरेक्टर पार्क्स और PECHS के डायरेक्टर के खिलाफ नैब तहकीकात करे। ये टाउन जमात इस्लामी का है, हाईकोर्ट के फैसले पर वो क्यों खामोश हैं? सैफुद्दीन एडवोकेट PECHS के कानूनी मुशीर हैं, जबकि जब भी जमात इस्लामी खामोश है माफिया पनप रहा है। कराची के रिहायशी अब ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगला प्लाजा की रिपोर्ट को पब्लिक किया जाएगा। बहुत तेज़ी से कब्ज़ा माफिया और जराइम पेशा अफराद की आमाजगा बनता जा रहा है कि ये फर्जी प्लॉट, अभी इस पहाड़ के अंदर भी कई प्लॉट छुपे हुए होंगे, उसकी भी कहीं ना कहीं ये फाइलें PECHS पाकिस्तान एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जो करता धरता हैं। जमात इस्लामी क्यों खामोश है? हाई कोर्ट के इस फैसले पर क्यों खामोश है? जमात इस्लामी के टाउन चेयरमैन कहाँ पर हैं? गुल प्लाजा की रिपोर्ट तुमने खामोशी से जज से ले ली, कैबिनेट में दे दी और उसके बाद लंजार को कहा कि भाई इम्प्लीमेंट करो, और पूरी तैयारी के साथ बल्दियाती इंतखाबात में उतरेंगे और MQM का मेयर और डिप्टी मेयर और अक्सरियत काउंसिल कामयाब कराएंगे इंशाल्लाह। कराची की ज़मीनों पर कब्जे बर्दाश्त नहीं करेंगे। MQM शहर के मकामी असासों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रखेगी। MQM पाकिस्तान के रहनुमा और साबिक मेयर कराची वसीम अख्तर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इल्ज़ाम आयद किया कि बीच व्यू समेत शहर की कीमती अराज़ी को फ़रोख्त करने की कोशिश की जा रही है। उनका कहना था कि कराची को बेचा जा रहा है, इस मामले में इस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत करे। MQM माजी में भी हिल पार्क और एम्प्रेस मार्केट से तजावुज़ात ख़त्म करवा चुकी है। इनकी जो सोचें हैं वो यही हैं कि किसी तरह प्लॉटिंग की जाए किडनी हिल पे भी, मगर जैसे फारूक भाई ने कहा ये होने नहीं देंगे। अब हम आपने अपने कराची के महकमों पे, इदारों पे कब्जे तो कर लिए, मगर ज़मीन पे इंशाल्लाह MQM आपको कब्जा करने नहीं देगी। अवाम के साथ सामने खड़ी होगी। अब वो सियासत भी छोड़ देगी और फिर आपको देखेगी कि आप किस तरह कब्जा करते हो कराची पे, क्योंकि अभी अल्लाह का शुक्र है हम लोग ज़िंदा हैं और हम आपको मुंह दे सकते हैं। तो ये जो भी प्लानिंग्स हैं आपका जो सिस्टम है उसकी जो भी प्लानिंग्स हैं, इसको आप रद्दी की टोकरी में डालें, वरना फिर हम भी भूल जाएंगे सियासत और फिर आपका मुकाबला करें। हिल पार्क KMC की प्रॉपर्टी है और रहेगी। पार्क की ज़मीन का 1 इंच भी किसी को अलॉट नहीं किया जाएगा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हिल पार्क के पास जो काम हो रहा था उसे रुकवा दिया गया है। पार्क के एतराफ़ मुख्तलिफ हाउसिंग सोसाइटीज़ की ज़मीन है। उनका कहना था कि शहर को तकसीम और नुकसान पहुँचाने वाली सियासत से इज्तनाब करना होगा। पार्क की प्रॉपर्टी थी, KMC की प्रॉपर्टी है और इंशाल्लाह KMC की प्रॉपर्टी रहेगी। दूसरी चीज़, हिल पार्क की ज़मीन पर KMC ने ना 1 इंच ज़मीन किसी को ऑक्शन या अलॉट की थी, की है, ना करेगी। ये हो गई पहले बिल्कुल एब्सोल्यूट फैक्ट्स। हिल पार्क के अतराफ में मुख्तलिफ सोसाइटीज़ हैं। एक PCHS है जो फेडरल गवर्नमेंट की सोसाइटी है, एक रोहेलखंड सोसाइटी है, एक कराची यूनियन ऑफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ है। मुख्तलिफ सोसाइटीज़ की ज़मीन है यहाँ पर। इन ज़मीनों की जो अलॉटमेंट है या मिल्कियत का KMC से कोई लेना देना। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने MQM पाकिस्तान की क़यादत की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि MQM बेबुनियाद इल्ज़ामात और पुरानी फरसूदा कहानियों के सहारे अपनी सियासत जिंदा रखने की कोशिश कर रही है। MQM की सियासत हमेशा नारों, इल्ज़ामात और बहरान पैदा करने के गिर्द घूमती रही है। आज भी वही पुराना तर्ज अमल दोहराया जा रहा है। शर्जील इनाम मेमन ने मजीद कहा कि सूबाई खुद मुख्तारी, आइनी इख्तियारात और बल्दियाती निज़ाम को सबसे ज़्यादा MQM ने मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की है। कराची में जारी तरक्याती मंसूबे ज़मीनी हक़ाइक़ हैं जिन्हें किसी भी प्रोपेगेंडे से झुटलाया नहीं जा सकता। येलो लाइन, शारा भुट्टो और दीगर मंसूबे सबूत हैं कि सिंध हुकूमत अमली काम पर यकीन रखती है।
اور عید کے بعد کراچی میں جرائم پیشہ عناصر دوبارہ متحرک ہو گئے ہیں. شہر میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق جبکہ ایک زخمی ہو گیا ہے. کرنگی میں خواتین نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی جبکہ اورنگی میں تیز دھار آلے کے وار سے میاں بیوی شدید زخمی ہو گئے. کراچی میں جرائم کا سلسلہ تھم نہ سکا. سلجانی ٹاؤن کے فور چورنگی کے قریب فائرنگ کے واقعے میں 30 سالہ مستری سلمان جاں بحق ہو گیا. پولیس کے مطابق مقتول اپنے دوست کے ہمراہ احسان آباد جا رہا تھا کہ نامعلوم ملزمان نے اسے نشانہ بنایا. ابتدائی تحقیقات کے مطابق واقعہ ٹارگٹ کلنگ معلوم ہوتا ہے کیونکہ مقتول سے کوئی لوٹ مار نہیں کی گئی. محمود آباد اختر کالونی کے قریب فائرنگ سے 32 سالہ محمد طلحہ زخمی ہو گیا جسے جنا اسپتال منتقل کر دیا گیا. ادھر کرنگی نمبر 6 مارکیٹ کے قریب خواتین نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی. خواتین کی جانب سے مزاحمت پر ملزمان فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے. دکان میں موجود خواتین اور بچے محفوظ رہے. اورنگی ٹاؤن سیکٹر 11:30 میں گھر کے اندر تیز دھار آلے کی وار سے میاں بیوی شدید زخمی ہو گئے. ریسکیو کے مطابق 50 سالہ مرشد اور ان کی اہلیہ فیروزہ کو عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے. کراچی کے شہری عید الاضحیٰ کے بعد مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں. شہر میں گندگی، شدید گرمی اور گوشت کی حد سے زیادہ استعمال کے باعث ڈائریا اور گیسٹرو کے مریضوں کی تعداد میں تشویشناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. اسی پر تفصیلات کے لیے بات کریں گے. جناح اسپتال میں موجود ہیں ہماری نمائندہ مریم حسن. جی مریم. عید الاضحیٰ کراچی کے شہری شدید بیمار پڑنا شروع ہو گئے ہیں کیونکہ اس دوران موسم جو ہے وہ شدید گرم اور مرطوب رہا ہے. تاہم گوشت کے زائد استعمال سے کراچی میں گیسٹرو اور ڈائریا کے امراض میں اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے. سول اسپتال کی اگر بات کریں تو سول اسپتال میں یومیہ 100 سے زائد کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں جبکہ جنا اسپتال کی اگر ہم بات کریں تو جنا اسپتال کے عید کے تینوں دن جو ہیں وہ 50 سے 60 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. شعبہ حادثات کے انچارج ڈاکٹر عرفان صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم جانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ بول کو وقت دینے کا. کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ اسٹیٹس کیا ہے اس وقت ڈائریا اینڈ گیسٹرو کا اور کمپلیکیشنز کے ساتھ رپورٹ ہو رہے ہیں پیشنٹ؟ دیکھیے بالکل جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے لوگوں نے جو گوشت فریز کیا ہوا تھا گرمی کی وجہ سے وہ گوشت خراب ہو رہا ہے. دوسرا جیسے آپ نے انٹرو میں بتایا کہ لوگوں نے گوشت کا استعمال زیادہ کیا ہے, یہ چکناٹ والی چیزیں اس کا استعمال زیادہ کیا ہے اور احتیاط بھی نہیں لیا, تو اس کی وجہ سے ہمارے پاس جیسے جیسے ڈیز گزر رہے ہیں گرمی بڑھ رہی ہے تو روز بروز جو ہے نا وہ کیسز بڑھ رہے ہیں. تو آپ کیا ہدایت کریں گے کراچی کے شہریوں کو کہ وہ کیا احتیاطی تدابیر اختیار کریں؟ دیکھیں عید ہوتی اس لیے کہ جو گوشت ہے خدا را اس کو جو ہے وہ اسٹور نہ کرے, غریبوں میں بانٹ دیں, سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں, اپنی پرسنل ہائیجین یا پانی جو ہے اس کو بوائل کر کے پیے اور گرمی میں نہ نکلے. اس کا بھی ایک افیکٹ ہوتا ہے آنتوں پہ جس سے ڈائریا کے کیسز بڑھ جاتے ہیں. یقیناً کراچی کے شہری اگر احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں, گرمی میں براہ راست دھوپ میں نکلنے سے گریز کرتے ہیں, سادہ غذا کا استعمال کرتے ہیں اور پانی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں تو یقیناً ڈائریا اور گیسٹرو میں جو ہے وہ مبتلا ہونے سے بچ سکتے ہیں. مریم حسن آپ کا بہت شکریہ. ادھر ٹنڈو محمد خان کے گوئی کینال نہر میں نہاتے ہوئے نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. مقامی غوطہ خوروں نے لاش نکال لی ہے. ڈوبنے والے نوجوان کی شناخت گھارو ٹھٹھا کے رہائشی شکیل ہنگورو کے طور پر ہوئی ہے. نوجوان عید منانے سسرال آیا تھا, نہاتے ہوئے گونی کینال میں ڈوب گیا. لاڑکانہ کے سول لائن تھانے کی حدود میں مسلح ملزمان نے فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار کو شہید کر دیا جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ زخمی اہلکار نعمت اللہ میمن تشویشناک حالت میں ٹراما سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے. 15 کے اہلکاروں نے ملزمان کا بہادری سے مقابلہ کیا. فائرنگ کے بعد نامعلوم حملہ آور فرار ہو گئے. واقعے کے بعد پولیس نے مختلف علاقوں میں ناکہ بندی کر دی. فیصل آباد کے علاقے سمن آباد میں ڈکیتی کی فوٹیج سامنے آ گئی. جنرل اسٹور پر ارشد نامی دکاندار کو لوٹا گیا. 2 ڈاکو اسلحے کے زور پر 4 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے. متاثرہ دکاندار نے مقدمے کے اندراج کے لیے تھانے میں درخواست جمع کروا دی ہے. لاہور میں سی سی ٹی وی فوٹیج کے ذریعے راہگیر خواتین سے پرس اور موبائل چھیننے والا گروہ گرفتار کر لیا گیا ہے. کوٹ لکھپت کی پولیس ٹیم نے گروہ کو ضلع قصور سے ٹریس کر کے گرفتار کیا. 4 موبائل فون, نقدی اور پستول برآمد کر لیے گئے ہیں. ملزمان راہگیر خواتین سے پرس اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے تھے. پولیس کے مطابق ملزمان نے عید کے روز نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں خاتون سے پرس چھینا تھا. ملزمان عاصم اور ناصر اب تک درجن سے زائد خواتین سے پرس اور موبائل فون چھین چکے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.